خبر شامل کرتے ہیں ہمارے 18 نیوز کے چیف رپورٹر محمد یوسف ناصر سے۔ سارے اتحادی بھی ساتھ ہیں، وزراء، ایم پی اے بھی وزیر اعلیٰ جام کمال کے ساتھ ہیں۔ نہ ان ہاؤس تبدیلی آئے گی اور بجٹ بھی پاس ہوگا۔ صوبائی منسٹر حاجی نور محمد نے کہا، بلوچستان عوامی پارٹی کے مرکزی رہنما صوبائی وزیر پی ایچ ای حاجی نور محمد نے 18 نیوز کے چیف رپورٹر سے بات کی کہ بجٹ بھی پاس ہوگا، وزیراعلی جام کمال انشاءاللہ 5 سال وزیراعلی رہے گا، تمام وزراء، پارٹی، ایم پی اے، اتحادی جماعتیں وزیراعلی جام کمال کے ساتھ ہیں اور ساتھ ہیں، ان ہاؤس تبدیلی کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ وزیراعلی جام کمال کی صلاحیتوں کی وجہ سے بلوچستان عوامی پارٹی 3 سالوں میں پورے صوبے اور بلکہ لک میں مشہور مضبوط جماعت بن گئی۔ پورے صوبے میں ریکارڈ ترقیاتی کام ہوئے، منصوبے مکمل ہوئے ہیں، منصوبے شروع سے ہیں۔ اپوزیشن اور مخالفین وزیراعلی جام کمال کی قیادت میں صوبائی حکومت، وزراء کی کارکردگی سے خوف میں مبتلا ہیں۔ ان جماعتوں کو اپنا مستقبل تاریک نظر آ رہا ہے۔ یہ لوگ وزیراعلی اور صوبائی حکومت کے خلاف پروپیگنڈے کر رہے ہیں، ان میں ناراضگی ہے، یہ تبدیلی آئے گی۔ انہوں نے کہا کہ کوئی ناراضگی نہیں ہے، سب وزیراعلی کے ساتھ، بجٹ اور بجٹ بھی پاس ہوگا، وزیراعلی جام کمال پورے 5 سال کریں گے اور عوام کے پاس کارکردگی کی بنیاد پر جا کر جیت کر آئیں گے۔ موجودہ وزیراعلی حکومت نے جتنے کام کیے وہ مخالفین کئی برسوں میں کر نہیں پائے۔ انہوں نے کہا، ہم اپنے پارٹی صدر وزیراعلی بلوچستان جام کمال کے ساتھ کل بھی تھے، آج بھی ہیں اور آنے والے دنوں میں بھی ہوں گے۔ انشاءاللہ جلد افواہیں دم توڑ دیں گی، ان ہاؤس تبدیلی ہوگی یا بجٹ پاس نہیں ہوگا۔ Thank you.